پھر فرمایا یا ایہا الناس اے لوگو, سب لوگوں کو خطاب کیا جا رہا ہے, کیا حکم ہے؟ کلوا مما فی الارض حلالا طیبا, زمین میں جو حلال اور پاک چیزیں ہیں انہیں کھاؤ. دو چیزوں کا اہتمام, ایک حلال ہو دوسرے صاف ستھری ہو طیب ہو, اور شیطان کے بتائے ہوئے راستوں پر نہ چلو, وہ تمہارا کھلا دشمن ہے, تمہیں بدی اور فحش کا حکم دیتا ہے, اور یہ سکھاتا ہے کہ تم اللہ کے نام پر وہ باتیں کہو جن کے متعلق تمہیں علم نہیں کہ وہ اللہ نے فرمائی ہیں. ان سے جب کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو احکام نازل کیے ہیں ان کی پیروی کرو, تو جواب دیتے ہیں کہ ہم تو اسی طریقے کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا. اچھا, اگر ان کے باپ دادا نے عقل سے کچھ بھی کام نہ لیا ہو اور راہ راست نہ پائی ہو, تو کیا پھر بھی یہ انہی کی پیروی کیے چلے جائیں گے؟ یہ لوگ جنہوں نے اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنے سے انکار کر دیا, ان کی حالت بالکل ایسی ہے جیسے چرواہا جانوروں کو پکارتا ہے اور وہ ہانک پکار کی صدا کے سوا کچھ نہیں سمجھتے, کچھ نہیں سنتے. یاد رکھیے, جب انسان غیر اللہ کی محبت میں ڈوب جاتا ہے تو پھر اللہ کی بات اس کو سمجھ نہیں آتی, بس وہ ایک آواز ہوتی ہے, وہ دل میں نہیں اترتی, اس لیے کہ دل میں تو کچھ اور بیٹھا ہوا ہے. لیکن جب انسان اپنے دل کو اللہ کے لیے خالی کر لیتا ہے اور اس کا دل اللہ کی محبت اور اللہ پر ایمان سے بھر جاتا ہے, تو پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا چھوٹے سے چھوٹا حکم بھی اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہو جاتا ہے, بہت اہم ہو جاتا ہے. فرمایا یہ بہرے ہیں, گنگے ہیں, اندھے ہیں, کیونکہ حق نہیں سنتے سمجھتے, اس لیے کوئی بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی. پھر ایمان والوں سے خطاب ہے, یا ایھا الذین آمنو, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اگر تم حقیقت میں اللہ کی عبادت کرنے والے ہو تو جو پاک چیزیں ہم نے تمہیں بخشی ہیں انہیں بے تکلف کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو. ایمان والوں کو بھی کیا حکم ہے؟ طیب کھاؤ, پاکیزہ کھاؤ, جنک نہیں کھاؤ, اور کھا کر اللہ کا شکر ادا کرو, تو وہ کھانا بھی عبادت ہو جائے گا. اگر حلال صاف پاک کھانا کھا کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہو تو یہ بھی عبادت ہے, کیونکہ اللہ حکم دے رہے ہیں نا کہ کھاؤ, ایسا کھاؤ اور شکر ادا کرو اگر تم اسی کی عبادت کرتے ہو. اللہ کی طرف سے اگر کوئی پابندی تم پر ہے تو وہ یہ ہے کہ مردار نہ کھاؤ, خون سے اور سور کے گوشت سے پرہیز کرو, اور کوئی ایسی چیز نہ کھاؤ جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام لیا گیا ہو. ہاں, جو شخص مجبوری کی حالت میں ہو اور وہ ان میں سے کوئی چیز کھا لے بغیر اس کے کہ وہ قانون شکنی کا ارادہ رکھتا ہو یا ضرورت کی حد سے تجاوز کرے, تو اس پر کچھ گناہ نہیں, اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. حق یہ ہے کہ جو لوگ ان احکام کو چھپاتے ہیں جو اللہ نے اپنی کتاب میں نازل کیے ہیں اور تھوڑے سے دنیاوی فائدوں پر انہیں بھینٹ چڑھاتے ہیں, وہ دراصل اپنے پیٹ میں آگ بھر رہے ہیں. قیامت کے روز اللہ ہرگز ان سے بات نہ کرے گا, نہ انہیں پاکیزہ ٹھہرائے گا, اور ان کے لیے دردناک سزا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی خریدی اور مغفرت کے بدلے عذاب مول لے لیا. کیسا عجیب ہے ان کا حوصلہ کہ جہنم کا عذاب برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں. ہاں, یہ سب کچھ اس وجہ سے ہوا کہ اللہ نے تو ٹھیک ٹھیک حق کے مطابق کتاب نازل کی تھی, مگر جن لوگوں نے کتاب میں اختلافات نکالے وہ اپنے جھگڑوں میں حق سے بہت دور نکل گئے. کچھ لوگ اللہ کا حکم سن کر اس پر عمل کر لیتے ہیں اور کچھ اس پر بحثیں کرنے لگتے ہیں. تو جو لوگ بحثیں کرتے ہیں اور اس پر وائے اور کیوں اور یہ حکم کیوں اور ایسا کیوں, وہ لوگ عمل نہیں کر پاتے اور پھر وہ حق سے بہت دور جا پڑتے ہیں, کیونکہ جو جس حکم کی جتنی بال کی کھال اتارے گا اتنا ہی وہ عمل سے دور چلا جائے گا. لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ, نیکی یہ نہیں کہ تم نے اپنے چہرے مشرق کی طرف کر لیا یا مغرب کی طرف, بلکہ نیکی یہ ہے کہ آدمی اللہ کو اور یوم آخرت کو اور ملائکہ کو اور اللہ کی نازل کی ہوئی کتاب اور اس کے پیغمبروں کو دل سے مانے. تو نیک کون ہے؟ جو سب سے پہلے اپنا ایمان مکمل کرے, پھر کیا کرے؟ اور اللہ کی محبت میں یعنی اللہ ہی کی خاطر اپنا دل پسند مال رشتہ داروں, یتیموں, مسکینوں اور مسافروں پر, مدد کے لیے ہاتھ پھیلانے والوں پر اور غلاموں کی رہائی پر خرچ کرے. دوسرا کام خدمت خلق,
ایمان لانے کے بعد بندوں کی ضروریات کا خیال. اور اس میں آپ دیکھیے کہ ترتیب کیا ہے، سب سے پہلے رشتہ داروں کا حق کہ صلہ رحمی بھی ہو، پھر یتیموں کی باری کہ وہ عمر میں چھوٹے ہوتے ہیں اور ضرورت مند ہوتے ہیں، پھر مساکین کیونکہ وہ فاقہ کش ہوتے ہیں، ضرورت مند ہیں، پھر مسافر کیونکہ وہ گھر سے دور ہوتے ہیں، ضروریات پوری نہیں کر پاتے، پھر مانگنے والے اگرچہ محتاج نہ بھی ہوں لیکن ہاتھ پھیلا دیا تو پھر کچھ نہ کچھ دے ہی دو، اور پھر غلاموں کی رہائی وغیرہ میں، دیگر کاموں میں. اس کے بعد صرف انہی کاموں میں مشغول نہیں رہتے، نماز قائم کرتے ہیں اور زکات دیتے ہیں، وہ اقام الصلات و آت الزکات. اور پھر نیک وہ لوگ ہیں جب عہد کریں تو وفا کریں. کل بھی عہد کی بات ہوئی تھی، وعدے کی بات ہوئی تھی، اور آج بھی وعدے کی بات ہو رہی ہے. کمٹمنٹس نبھائیں، ذمہ داریاں پوری کریں، اور تنگی اور مصیبت کے وقت میں اور حق کو باطل کی جنگ میں صبر کریں. صبر ضروری ہے، یہی ہیں سچے لوگ اور یہی ہیں متقی لوگ. تو لیجیے آج متقین کی کچھ اور صفات سامنے آ گئی، کیونکہ کتاب متقین کو ہدایت دیتی ہے، ان کے لیے رہنمائی ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تمہارے لیے قتل کے مقدموں میں قصاص کا حکم لکھ دیا گیا، یعنی قاتل سے بدلہ لیا جائے گا. کس طرح؟ آزاد آدمی نے قتل کیا ہو تو اس آزاد ہی سے بدلہ لیا جائے، غلام قاتل ہو تو وہی غلام قتل کیا جائے، عورت اس جرم کی مرتکب ہو تو اس عورت سے ہی قصاص لیا جائے. ہاں اگر کسی قاتل کے ساتھ اس کا بھائی کچھ نرمی کرنے کے لیے تیار ہو. اب آپ دیکھیے کہ مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں، خواہ ایک دوسرے کے حق میں اتنا بڑا جرم ہو جائے کہ قتل تک نوبت جا پہنچے، تو معروف طریقے کے مطابق خون بہا کا تصفیہ ہونا چاہیے، اور قاتل کو لازم ہے کہ راستی کے ساتھ خون بہا ادا کرے. یہ تمہارے رب کی طرف سے تخفیف اور رحمت ہے، یعنی قصاص میں معافی یا دیت، یعنی قتل کے بدلے میں قتل کی بجائے معاف کر دیا جائے اور دیت تک بات رہے، یعنی یہ اللہ کی طرف سے خاص تمہارے لیے ہے. ورنہ اس سے پہلے اہل تورات کے لیے قصاص تھا، معافی یا دیت نہ تھی، اور نصارہ میں صرف معافی قصاص تھا، نہ دیت تھی. اس پر بھی جو زیادتی کرے اس کے لیے دردناک سزا ہے. عقل رکھنے والوں، تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے، یعنی جب قاتل سے بدلہ لیا جائے گا یا اس کو سزا ملے گی تو پھر مزید قتل نہیں ہوں گے، بہت سی زندگیاں محفوظ رہیں گی. امید ہے تم اس قانون کی خلاف ورزی سے بچو گے، پرہیز کرو گے. تم پر فرض کیا گیا کہ جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آئے اور وہ اپنے پیچھے مال چھوڑ رہا ہو تو والدین اور رشتہ داروں کے لیے معروف طریقے سے وصیت کرے. یہ حکم قانون وراثت کے آنے سے پہلے کا ہے. اب وارثوں کے حق میں وصیت نہیں ہوتی، یہ حق ہے متقی لوگوں پر. پھر جنہوں نے وصیت سنی اور بعد میں اسے بدل ڈالا تو اس کا گناہ ان بدلنے والوں پر ہوگا. اللہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے. البتہ جس کو یہ اندیشہ ہو کہ وصیت کرنے والے نے نادانستہ یا قصدن حق تلفی کی ہے اور پھر معاملے سے تعلق رکھنے والوں کے درمیان وہ اصلاح کرے تو اس پر کچھ گناہ نہیں، اللہ بخشنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. اب بھی ایک مسلمان کو اپنے مال کے 1/3 میں وصیت کی اجازت ہے جو وارثوں کے علاوہ دوسرے کاموں کے لیے ہوگی. مثلاً صدقہ جاریہ کے کام میں انسان اپنی موت کے بعد اپنے مال کا کچھ حصہ دینا چاہے تو وہ وصیت کر سکتا ہے، یا اسی طرح کوئی ایسے رشتہ دار ہیں جو وارث نہیں بنتے ان کے حق میں. بعض اوقات اڈاپشن کے کیس میں جس بچے کو آپ نے اڈاپٹ کیا اس کا تو وراثت میں حصہ نہیں تو اس کو وصیت کے ذریعے دیا جا سکتا ہے، لیکن اگر وہ سارا مال اس کو وصیت کرنے لکھ جائے تو پھر اس وصیت کو تبدیل کیا جا سکتا ہے کیونکہ وہ صرف 1/3 میں سے لے سکتا ہے. پھر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والوں کو پکارا جا رہا ہے، کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کر دیے گئے، کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے ان لوگوں پر فرض کیے گئے جو تم سے پہلے تھے. کیوں فرض کیے گئے روزے؟ رمضان کیوں آ رہا ہے؟ کیا حاصل کرنا ہے؟ کیا گول ہے ہمارا؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم میں تقوی پیدا ہو. فائدہ کیا؟ کیسے؟ دنیا میں انسان گناہوں سے بچے اور آخرت میں آگ سے بچ سکے. تقوی کی تعریف کیا ہے؟
متقین کون ہوتے ہیں؟ متقی وہ شخص ہوتا ہے جو گناہوں سے بچتا ہے اور فرائض کی ادائیگی کر کے اپنے آپ کو عذاب سے بچاتا ہے. یعنی صرف نیکی کے کام کرنا تقویٰ نہیں. جب تک انسان گناہوں سے نہ بچے, یاد رکھیے وہ شخص متقی نہیں ہو سکتا جو گناہوں سے نہیں بچتا. کیونکہ ہم تقویٰ تقویٰ لفظ تو بولتے ہیں لیکن ہمیں پتہ نہیں کہ یہ تقویٰ ہے کیا. رمضان اللہ کی رحمت سے برکتوں والا مہینہ آ رہا ہے تاکہ ہم اپنے اندر اتنی قوت پیدا کریں کہ جو بری عادتیں ہمیں پڑی ہوئی ہیں اور جو غلط کام ہم کر رہے ہیں, جو حرام کام ہماری زندگی میں تھوڑے یا زیادہ کسی نہ کسی طرح شامل ہیں, وہ حرام کاموں میں والدین کی نافرمانی بھی ہے, غیبت بھی ہے, جھوٹ بھی ہے, یہ سب چیزیں, ان سے بچنے کی ہمیں ٹریننگ ہو. کیسے بچیں؟ روزہ اس کے لیے ہمیں ٹریننگ دیتا ہے. روزہ تقویٰ کو حاصل کرنے کے لیے بہترین چیز ہے. چند مقرر دن کے روزے ہیں, دس دس دس, ایک عشرہ, دوسرا عشرہ اور آخری عشرہ اور پھر عید. اگر تم میں سے کوئی بیمار ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں میں اتنی ہی تعداد پوری کر لے. اگر روزے قضا ہو جائیں تو پھر کیا کریں؟ بعد میں قضا رکھیں. اور جو لوگ روزہ رکھنے کی قدرت رکھتے ہوں پھر نہ رکھیں تو وہ فدیہ دیں. یہ ابتدائی حکم ہے جو بعد میں منسوخ ہوا. ایک روزے کا فدیہ ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہے. اور جو اپنی خوشی سے کچھ زیادہ بھلائی کرے, دو وقت کا کھانا کھلا دے, زیادہ مسکینوں کو کھلا دے, فہو خیر اللہ, تو وہ اس کے حق میں زیادہ بہتر ہے. یعنی ایک طرف بتا دیا گیا کہ کتنا کرنا ہے اور دوسری طرف بتا دیا گیا کہ زیادہ کی کوئی لمٹ نہیں, جتنا چاہو کرو. تو ہم عام طور پر ایسے احکامات میں صرف اتنے پہ رہتے ہیں جتنا ہمیں کہہ دیا. اچھا ایک مسکین کو کھلانا ہوگا, 30 روزوں کے لیے 30 مسکینوں کو کھلانا, اچھا ایک دن میں کتنا کھانا دینا ہوگا, کتنے پیسے دینے ہوں گے, بھائی دیکھ لو جو خود کھاتے ہو وہی. اچھا پھر وہ بریانی اور وہ جو رمضان میں تو زیادہ کھاتے ہیں نا اور بھی, حالانکہ روزے کا مقصد تو یہ کہ ذرا کھانا لمیٹڈ رکھو, لیکن ہم تو تھوڑا اور آگے کو چلے جاتے. تو مسکین کو بھی وہی کھلاؤ جو خود کھاتے ہو. تو ایسے میں صرف ناپ ناپ کے, تول تول کے, گن گن کے نہیں, کھلے دل سے دو. دینے والوں کو ملتا ہے. صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا. جب آپ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کئی گنا بڑھا کے آپ کو لوٹاتا ہے. لہذا روزہ تو اس لیے بھی ہے کہ بھوک سے تمہیں مسکینوں کا خیال آئے. مسکین ہوتے ہیں نا وہ لوگ جن کو پورا کھانے کو نہیں ملتا, جن کے پاس ضروریات زندگی پوری کرنے کے لیے سب کچھ نہیں, ان کی تکلیفوں کو بھی محسوس کر سکو. تو اسی لیے روزے کا کفارہ بھی یہی رکھا گیا کہ پھر انہی تک جائے. یعنی خود نہیں رکھ سکتے تو جو پہلے سے ہی ہر وقت بےچارا روزے جیسی کیفیت میں ہے, پورا کھانا نہیں ملتا, ان کی طرف کھانا لے جاؤ. وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ, لیکن اگر تم سمجھو تو تمہارے حق میں اچھا یہی ہے کہ روزہ رکھو. ان کنتم تعلمون, اگر تم جانتے ہو. یعنی چھوٹی چھوٹی باتوں پر, چھوٹے چھوٹے عذر پر روزہ چھوڑ نہ دو. وہ ڈاکٹر نے کہہ دیا ہے, ہو سکتا ہے ڈاکٹر کو آپ نے پوری کیفیت بتائی نہ ہو, بس اتنی بتائی ہو کہ جس سے ڈاکٹر مرضی کے مطابق فیصلہ دے دے. یا وہ مفتی صاحب نے کہا ہے, ہو سکتا ہے مفتی صاحب کو آپ نے پوری بات نہ بتائی ہو, تو وہ الزام مفتی صاحب پہ نہیں جائے گا, آپ پہ آئے گا. اس لیے روزہ ایک فرض عبادت ہے. گھبرا کے چھوٹی موٹی بات سے اسے نہیں چھوڑیں, کوشش کریں رکھنے کی. اور اگر ہاں واقعی مرنے لگے تو پھر کھول لیں. لیکن آج تک کوئی روزہ رکھ کے مرا نہیں, میں نے نہیں سنا کیونکہ روزہ رکھ کے مراؤ. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا. ھدی للناس, جو لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. لہذا رمضان اور قرآن لازم و ملزوم ہے. عام دنوں سے زیادہ تلاوت بھی کیجئے, کچھ نہ کچھ یاد کر لیجئے, سورۃ البقرہ شروع کر لیجئے جس کا پڑھنا باعث برکت, چھوڑنا باعث حسرت ہے. ایک ایک آیت تھوڑی تھوڑی, اگر اس رمضان میں 30 آیتیں یاد ہو جائیں, اگلے رمضان میں 30 اور کر لیں, پھر 30 اور کر لیں, ہو سکتا ہے ایک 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 رمضان کر کے پوری سورۃ البقرہ یاد ہو جائے. اور اگر سارا سال ہفتے میں ایک آیت بھی کر لیں تو آپ دیکھیں کہ کتنی آیتیں ہو سکتی ہیں. تو کچھ حصہ حفظ کا, کچھ تلاوت کا, کچھ لسننگ کا, کچھ نماز میں سننے کا, کچھ دورہ قرآن اور ترجمہ اور غور و فکر اور تدبر کا. یعنی رمضان میں فوکس قرآن پر ہو, کیونکہ
وہ رمضان جس میں قرآن ہوتا ہے وہ واقعی بہت بابرکت ہوتا ہے، کیونکہ روزے کی حالت میں خصوصاً قرآن پڑھنے سے کچھ اور ہی طرح سمجھ آتا ہے. ہدل للناس، یہ لوگوں کی ہدایت کے لیے ہے. وبینات من الہدا والفرقان، اور ایسی واضح تعلیمات پر مشتمل ہے جو راہ راست دکھانے والی اور حق و باطل کا فرق کھول کر رکھ دینے والی ہیں. لہذا اب سے جو شخص اس مہینے کو پائے اس کو لازم ہے کہ اس پورے مہینے کے روزے رکھے، اور جو کوئی مریض ہو یا سفر پر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں روزوں کی تعداد پوری کرے. اللہ تمہارے ساتھ نرمی کرنا چاہتا ہے، سختی کرنا نہیں چاہتا. یعنی جہاں روزہ رکھنے کی اہمیت بہت زیادہ ہے، کیونکہ آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ میرے لیے اور میں خود اس کی جزا دوں گا، سرپرائز ہے اس کی جزا. باقی چیزوں کی بتائی 10 گنا 30 گنا 100 گنا، لیکن روزے کے لیے کہا کہ نہیں، یہ تو خاص میرے لیے، بندہ عبادت کرتا ہے اس لیے اس کا انعام بھی میں قیامت کے دن خود ہی دوں گا. یعنی آپ سوچئے پھر وہ کتنا بڑا ہوگا. تو اس لیے بہت ہی بہترین عبادت ہے وان تصوموا خیر لکم. لیکن اس کے باوجود اللہ سبحانہ وتعالی بندوں پر بڑا مہربان ہے کہ اگر کسی کے لیے روزہ بہت مشقت کا باعث ہے، بیمار ہے، بوڑھا ہے، حاملہ عورت ہے، بچے کو دودھ پلانے والی کہ بچے کے لیے اور کچھ نہیں کھانے کو، فیڈر ویڈر ہو تو اور بات ہے، لیکن اگر صرف ہولی سولی آپ کے دودھ پر ہے بچہ، تو پھر اس صورت میں رمضان میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے. اور جو بعد میں رکھ سکے تو وہ رکھ لے، لیکن اگر کوئی ایسا بوڑھا بیمار ہے جو بعد میں بھی نہیں رکھ سکتا تو پھر فدیہ ہی کافی ہوگا. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر ولتکملوا العدۃ، اور تاکہ تم گنتی پوری کرو، 10 روزے چھوڑے تو 10 رکھو. اور یاد رکھیے پیریڈز میں جو روزے چھٹتے ہیں ان کی بھی قضا ہوتی ہے، کیونکہ میں نے کسی کہتے ہوئے سنا وہ ہم نے جان بوجھ کے تو نہیں چھوڑے. بھائی ٹھیک ہے جان بوجھ کے نہیں چھوڑے، مجبوری سے یا معذوری سے ہی چھوڑے گئے، لیکن اللہ کا حکم ہے نا کہ ان کی گنتی پوری کرنی ہے. حضرت عائشہ بتاتی ہیں کہ ہم روزوں کی گنتی پوری کرتے تھے لیکن نماز جو چھٹ جاتی تھی پیریڈز میں وہ نہیں دوبارہ دہراتے تھے. وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اور تاکہ تم اللہ کی بڑائی بیان کرو اس پر جو اس نے تمہیں ہدایت بخشی اس رمضان کے ذریعے. اللہ کی بڑائی بیان کرو، عید کے دن خوب تکبیرات پڑھو. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم شکر ادا کرو. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں، کیا پوچھیں کہ رب کہاں ہے، کیا ہماری دعائیں سنتا ہے اور اسی طرح کے سوال، تو ان کو بتا دیجئے فَإِنِّي قَرِيب، کہ بے شک میں بہت قریب ہوں، سنتا ہوں، جواب دیتا ہوں. اُجِيبُ دَعْوَتَ الدَّاعِ اِذَا دَعَان، پکارنے والا جب مجھے پکارتا ہے، دن کو پکارے، رات کو پکارے، بیٹھے، کھڑے، لیٹے، دکھ درد میں، خوشی میں، جب بھی مجھے پکارتا ہے میں جواب دیتا ہوں. سبحان اللہ، ایک مومن کے لیے اس سے بڑی خوشخبری کیا ہے کہ رب نے میری بات سن لی اور جواب مل گیا مجھے. اس کو قبولیت سے زیادہ اس بات کا شوق اور محبت اور ایک اطمینان اور خوشی ہوتی ہے کہ میرے رب نے میری بات سن لی، وہ قریب ہے مجھ سے. تو جب آپ دعا کرتے ہیں نا تو آپ رب کے قریب ہوتے ہیں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، چاہیے کہ وہ بھی میری بات مانے، میں ان کی دعائیں سنتا ہوں، اللہ ہماری دعائیں سنتا ہے، تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کی بات سننی چاہیے اور اس کو ماننا بھی چاہیے. کوئی بھی تعلق ایک طرفہ نہیں ہوتا، دو طرفہ ہوتا ہے. ولی امنو بھی، اور چاہیے کہ مجھ پر ایمان رکھیں، اعتماد کریں. لعلہم یرشدون، تاکہ وہ سیدھی راہ پالیں، راہ راست پالیں. تمہارے لیے روزوں کے زمانے میں راتوں کو اپنی بیویوں کے پاس جانا حلال کر دیا گیا ہے، وہ تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے. اللہ کو معلوم ہو گیا تم لوگ چپکے چپکے اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے، کیونکہ حکم واضح نہیں تھا. تو ہسبینڈ وائف کا جو ریلیشن تھا وہ قائم بھی کر لیتے تھے، لیکن دل میں تھوڑی گلٹ اور کھٹک بھی تھی کہ پتہ نہیں یہ جائز بھی ہے کہ نہیں، کیونکہ دن میں تو منع ہی تھا، روزے کی حالت میں تو یہ ریلیشن شپ نہیں ہو سکتا، کھانا پینا بھی منع اور سیکشل ریلیشن شپ بھی منع. لیکن رات رات کو کھانے کی تو اجازت ہے، کیا اس ریلیشن شپ کی بھی اجازت ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم چپکے چپکے اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے، یعنی تھوڑے کنفیوز تھے، مگر اس نے تمہارا قصور معاف کر دیا اور تم سے درگزر فرمایا.
اور اب تمہیں اجازت ہے تم اپنی بیویوں کے ساتھ شباشی کرو اور جو لطف اللہ نے تمہارے لیے جائز کر دیا ہے اسے حاصل کرو. یعنی روزہ ایک عبادت ضرور ہے, کھانا پینا دن میں منع ہے, یہ اس تعلق کو منع کیا گیا ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ پھر رات کو بھی یہ تعلق منع ہو اور انسان کے اوپر ایسی مشقت ڈال دی گئی ہو جس کو وہ نبھا نہ سکے. ہمارا دین اعتدال والا دین ہے, خوبصورت دین ہے, جس میں بندوں کی ضروریات کا بھی لحاظ رکھا گیا ہے, اس کی رعایت رکھی گئی ہے, ان پر ناقابل برداشت بوجھ نہیں ڈالا گیا. فرمایا نیز راتوں کو کھاؤ پیو یہاں تک کہ تم کو سیاہی شب کی دھاری سے سفید صبح کی دھاری نمایاں نظر آ جائے, یعنی سحری کا وقت ہو جائے, تب یہ سب کام چھوڑ کر رات تک اپنا روزہ پورا کرو, اور جب تم مسجدوں میں اعتکاف میں ہو تو بیویوں سے مباشرت نہ کرو. اعتکاف میں یہ تعلق نہیں ہو سکتا, یہ اللہ کی باندھی ہوئی حدیں ہیں, یہ لمٹس ہیں, ان کو نہیں کراس کرنا, یہ باؤنڈریز ہیں اس کی, ان کے قریب نہ پھٹکنا, کیونکہ قریب جانے سے کیا ہوگا, جیسے کل بھی ہم نے پڑھا, انسان اس میں جا پڑے گا جس سے منع کیا اللہ نے. اس طرح اللہ اپنے احکام لوگوں کے لیے بصراحت بیان کرتا ہے, توقع ہے کہ وہ غلط رویے سے بچیں گے. اور تم لوگ نہ تو آپس میں ایک دوسرے کے مال ناروا طریقے سے کھاؤ, اور ناروا طریقے کیا ہیں کہ زبردستی, جبر سے, غصب, ڈاکہ, چوری, خیانت, دھوکہ, اور نہ حاکموں کے آگے ان کو اس غرض کے لیے پیش کرو, یعنی رشوت مت دو کہ تمہیں دوسروں کے مال کا کوئی حصہ جان بوجھ کر ظالمانہ طریقے سے کھانے کا موقع مل جائے. یعنی جو شخص روزے میں حلال چیز کھانے سے رک سکتا ہے تو اس کے اندر 30 دن کی اس پریکٹس ٹریننگ سے یہ قوت تو پیدا ہو جانی چاہیے نا کہ رمضان کے بعد بھی وہ حرام طریقوں سے مال کمانا چھوڑ دے, حرام سے بھی بچے. جو حلال لقمہ چھوڑ سکتا ہے وہ حرام بھی چھوڑ سکتا ہے, اور یہ رمضان اسی لیے آیا ہے. لیکن افسوس یہ کہ ہم رمضان میں تو پابندی کرتے ہیں لیکن رمضان کے بعد پھر بھول جاتے ہیں کہ اللہ نے کس چیز کو کھانے سے اور کس چیز کو استعمال کرنے اور کمانے اور حاصل کرنے سے روکا ہے, ان حرام طریقوں سے بھی رکنے کی ضرورت ہے. پھر فرمایا یسألونک عن الأحلة, صحابہ کے کچھ سوالات تھے تو ہم دیکھیں گے کہ بار بار یہ بات آئے گی یسألونک, وہ آپ سے سوال کرتے ہیں, پوچھتے ہیں. تو اچھا سوال نصف علم ہوتا ہے, یعنی آدھا علم انسان کسی سے سن کے پڑھ کے حاصل کرتا ہے, اور اس کی تکمیل کب ہوتی ہے جب وہ اس کے بارے میں نہ سمجھ آنے والی بات کو دوسرے سے پوچھ لے. صحابہ کرام کو اگرچہ بہت سوالوں کی اجازت نہیں تھی لیکن کچھ ضروری سوالوں کا ذکر قرآن مجید میں کر دیا گیا. پہلا سوال کیا ہے, یہاں لوگ تم سے چاند کی گھٹتی بڑھتی صورتوں کے متعلق پوچھتے ہیں, یعنی کائنات میں غور و فکر کرتے ہوئے انسان سوچتا ہے یہ چاند کبھی چھوٹا ہو جاتا ہے, کبھی بڑا ہو جاتا ہے, کبھی مکمل ہو جاتا ہے, ایسا کیوں؟ اور اس کے ساتھ بہت سے توہمات بھی وابستہ تھے. کہیے یہ لوگوں کے لیے تاریخوں کی تعین اور حج کی علامتیں ہیں, یہ تمہارے لیے ایک عالمی جنتری ہے, کیلنڈر ہے جس سے تم اپنے عبادت کے اوقات معلوم کرو گے. رمضان بھی تو کس سے شروع ہوتا ہے, حدیث میں ہے سومو لرؤیتہ, دیکھ کے روزہ رکھو, چاند دیکھ کے روزہ رکھو, وہ افطروا لرؤیتہ, اور چاند دیکھ کر افطار کرو یعنی عید کرو. اور اسی طرح حج کا دن بھی چاند کے دیکھنے سے ہی متعین ہوگا کہ 9 ذی الحج عرفہ کا دن کون سا ہے جب حج ادا ہوتا ہے. اور حج کی علامتیں ہیں, نیز ان سے کہیے یہ کوئی نیکی کا کام نہیں کہ تم اپنے گھروں میں پیچھے کی طرف سے داخل ہوتے ہو. نیکی تو اصل میں یہ ہے کہ آدمی اللہ کی ناراضگی سے بچے, تقوی اختیار کرے, لہٰذا تم اپنے گھروں میں دروازوں سے ہی آیا کرو. یہ دور جاہلیت کی ایک رسم تھی کہ ایک دفعہ حج کے لیے نکلے تو پھر واپس اگر کوئی چیز بھول گئے لینے کے لیے آئے تو سیدھے رستے سے نہیں آئیں گے, دروازے سے نہیں آئیں گے, دیوار پیچھے کی بیک ڈور سے آئیں گے. فرمایا کہ یہ کوئی نیکی کے کام نہیں, البتہ اللہ سے ڈرتے رہو. واتقوا اللہ, کیوں؟ لعلکم تفلحون, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اور تم اللہ کی راہ میں ان لوگوں سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں, مگر زیادتی نہ کرو, کہ اللہ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا, میدان جنگ میں بھی زیادتی نہیں, عدل کا دین ہے یہ. اور ان سے لڑو جہاں بھی تمہارا ان سے مقابلہ پیش آئے, اور انہیں نکالو جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا, اس لیے کہ قتل اگرچہ برا ہے مگر فتنہ اس سے بھی زیادہ برا ہے. اور مسجد حرام کے قریب جب تک وہ تم سے نہ لڑے تم بھی نہ لڑو, مگر جب وہ وہاں لڑنے سے نہ چکے
تو تم بھی بے تکلف انہیں مارو کہ ایسے کافروں کی یہی سزا ہے، پھر اگر وہ باز آ جائیں تو جان لو کہ اللہ معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے، تم ان سے لڑتے رہو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے۔ یعنی مسلمانوں کے لیے لڑائی کا جواز صرف فتنے کو ختم کرنے کے لیے ہے، کسی کی زمین، کسی کا مال، کسی کے ریسورسز کو غصب کرنے کے لیے نہیں، اور دین اللہ کے لیے ہو جائے۔ اور پھر اگر وہ باز آ جائیں تو سمجھ لو کہ ظالموں کے سوا کسی اور پر دست درازی روا نہیں، ماہ حرام کا بدلہ ماہ حرام ہی ہے اور تمام حرمتوں کا لحاظ برابری کے ساتھ ہوگا، لہذا جو تم پر دست درازی کرے تم بھی اس پر اس طرح دست درازی کرو، یعنی جیسا کرے اسی طرح کرو، البتہ اللہ سے ڈرتے رہو اور یہ جان رکھو کہ اللہ انہی لوگوں کے ساتھ ہے جو اس کی حدود توڑنے سے پرہیز کرتے ہیں۔ مع المتقین، اللہ کی راہ میں خرچ کرو اور اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، کیونکہ بخل ہلاکت کی طرف لے جاتا ہے۔ احسان کا طریقہ اختیار کرو، صرف اس کو نہ دو جو تمہیں دیتا ہے، ان کو بھی دو جو تمہیں نہیں دیتے۔ اور یاد رکھو ان اللہ یحب المحسنین، کہ اللہ یقیناً محسنین کو پسند کرتا ہے، ان سے محبت کرتا ہے۔ اللہ کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہو تو لوگوں کے ساتھ احسان کا رویہ اختیار کرو۔ اللہ کی خوشنودی کے لیے جب حج اور عمرے کی نیت کرو تو اسے پورا کرو، اور اگر کہیں گھر جاؤ تو جو قربانی میسر آئے اللہ کی جناب میں پیش کرو، اور اپنے سر نہ مونڈو جب تک کہ قربانی اپنی جگہ نہ پہنچ جائے۔ مگر جو شخص مریض ہو یا جس کے سر میں کوئی تکلیف ہو اور اس بنا پر وہ اپنا سر منڈوا لے تو اسے چاہیے کہ فدیے کے طور پر روزے رکھے یا صدقہ دے یا قربانی کرے، پھر اگر تمہیں امن نصیب ہو جائے تو جو شخص تم میں سے حج کا زمانہ آنے تک عمرے کا فائدہ اٹھائے وہ حسب مقدور قربانی دے، اور اگر قربانی میسر نہ ہو تو 3 روزے حج کے زمانے میں اور 7 گھر پہنچ کر اس طرح پورے 10 دن روزے رکھ لے۔ یہ رعایت ان لوگوں کے لیے ہے جن کے گھر بار مسجد حرام کے قریب نہ ہو۔ اور اللہ سے ڈرو، واتقوا اللہ، وعلموا، اور جان لو، ان اللہ شدید العقاب، کہ اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے تم پر جو احکامات یا جو پابندیاں لگائی ہیں ان کا پاس رکھو، ان کی نافرمانی نہ کرو، حج میں جو بھی ریچولز ہیں ان کو صحیح صحیح نبھاؤ۔ الحج اشہر معلومات، حج کے مہینے سب کو معلوم ہیں، جو شخص ان مقرر مہینوں میں حج کی نیت کرے اسے خبردار رہنا چاہیے کہ حج کے دوران میں اس سے کوئی شہوانی فعل، کوئی بد عملی، کوئی لڑائی جھگڑے کی بات سرزد نہ ہو، اور جو نیک کام تم کرو گے وہ اللہ کے علم میں ہوگا۔ سفر حج کے لیے زاد راہ ساتھ لے کر جاؤ، اور سب سے بہترین زاد راہ پرہیزگاری ہے، تقویٰ ہے۔ بس اے ہوش مندو، میری نافرمانی سے پرہیز کرو، کیونکہ یہی تو تقویٰ ہے۔ اور اگر حج کے ساتھ ساتھ تم اپنے رب کا فضل بھی تلاش کرتے جاؤ تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں، یعنی ساتھ کمائی، کام کاج، بزنس بھی کیا جا سکتا ہے سائڈ پر۔ پھر جب عرفات سے چلو تو مشعر حرام مزدلفہ کے پاس ٹھہر کر اللہ کو یاد کرو، اور اس طرح یاد کرو جس کی ہدایت اس نے تمہیں دی ہے، ورنہ اس سے پہلے تو تم لوگ بھٹکے ہوئے تھے۔ پھر جہاں سے اور سب لوگ پلٹتے ہیں وہیں سے تم بھی پلٹ کر جاؤ، اور اللہ سے معافی چاہو، یقیناً وہ معاف کرنے والا ہے اور رحم فرمانے والا ہے۔ پھر جب اپنے حج کے ارکان ادا کر چکو تو جس طرح اپنے پہلے آبا و اجداد کا ذکر کرتے تھے اس طرح اب اللہ کا ذکر کرو، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر، کیونکہ اللہ کی محبت کا اظہار کس سے ہوتا ہے؟ اللہ کی یاد سے۔ جو اللہ سے محبت کرتا ہے وہ بات بات میں اللہ ہی کا ذکر کرتا ہے۔ اور ان میں سے کوئی ایسا ہے جو کہتا ہے ربنا آتنا فی الدنیا، اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں ہی سب کچھ دے دے، ایسے شخص کے لیے آخرت میں کچھ حصہ نہیں۔ یعنی حج پر جاؤ تو صرف دنیا کی دعائیں نہیں مانگو۔ اور کوئی کہتا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کر اور آخرت میں بھی بھلائی دے اور آگ کے عذاب سے ہمیں بچا لے۔ دنیا کی بھلائیاں جیسے وسیع حلال رزق، نیک بیوی یا نیک شوہر، ایسی اولاد جو آنکھوں کی ٹھنڈک ہو، راحت، سکون، امن، نفع مند علم، نیک اعمال کی توفیق، یہ سب کچھ دنیا کی بھلائیاں ہیں، یہ بھی مانگو۔ اور آخرت کی بھلائیاں کہ اللہ موت آسان کر دینا، قبر میں ہمارے لیے سلامتی رکھنا، حشر اور جہنم کی سزا سے بچانا،
اور اپنی رضا سے نوازنا، ہمیشہ رہنے والی جنتوں میں ہمیں ٹھکانہ عطا کرنا، اور اپنے دیدار سے ہمیں محروم نہ کرنا۔ تو یہ دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کثرت سے مانگتے تھے۔ کل کی دعا کیا تھی؟ اہدنا الصراط المستقیم، توجہ کے ساتھ۔ اور آج کی دعا، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ حضرت انس کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بہت زیادہ مانگتے تھے، اور آپ دیکھیے اس میں سب کچھ آ جاتا ہے، دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں آ جاتی ہیں، اور سب سے بڑھ کر آگ سے بچنے کی خوشخبری۔ کیونکہ بندہ مومن کو سب سے زیادہ فکر کس چیز کی ہوتی ہے کہ ہمارا وہاں کیا بنے گا، آگے کیا ہوگا۔ ایسے لوگ اپنی کمائی کے مطابق دونوں جگہ حصہ پائیں گے، اور اللہ کو حساب چکاتے کچھ دیر نہیں لگتی۔ یہ گنتی کے چند روز ہیں جو تمہیں اللہ کی یاد میں بسر کرنے چاہیے۔ پھر جو کوئی جلدی کر کے دو ہی دن میں واپس ہو گیا تو کوئی حرج نہیں، یعنی منا سے، اور جو کچھ دیر ٹھہر کر پلٹا تو بھی کوئی حرج نہیں، بشرطے کہ یہ دن اس نے تقوی کے ساتھ بسر کیے ہوں۔ اللہ کی نافرمانی سے بچو، اور خوب جان رکھو کہ ایک روز اس کے حضور میں تمہاری پیشی ہونے والی ہے۔ انسانوں میں کوئی ایسا ہے جس کی باتیں دنیا کی زندگی میں تمہیں بڑی بھلی معلوم ہوتی ہیں، بڑی خوبصورت باتیں کرتا ہے، اور اپنی نیک نیتی پر وہ بار بار اللہ کو گواہ ٹھہراتا ہے، مگر حقیقت میں بدترین دشمن حق ہوتا ہے۔ جب اسے اقتدار حاصل ہوتا ہے تو زمین میں اس کی ساری دوڑ دھوپ اس لیے ہوتی ہے کہ فساد پھیلائے، کھیتوں کو غارت کرے، نسل انسانی کو تباہ کرے، حالانکہ اللہ جسے وہ گواہ بنا رہا تھا فساد کو ہرگز پسند نہیں کرتا۔ اور آپ دیکھیں کہ دنیا میں یہ چیزیں آپ کو نظر آئیں گی کہ بہت خوبصورت باتیں، لیکن عملی طور پر جو کچھ ہو رہا ہے اس میں انسانوں کے لیے ہلاکت ہی ہلاکت نظر آتی ہے۔ اور جب اسے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈر، تو اپنے وقار کا خیال اس کو گناہ پہ جما دیتا ہے، انا کا مسئلہ بنا لیتا ہے۔ ایسے شخص کے لیے تو بس جہنم ہی کافی ہے، وہی اس کی انا توڑے گی، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ دوسری طرف انسانوں میں سے کوئی ایسا بھی ہے جو اللہ کی رضا کی طلب میں اپنی جان کھپا دیتا ہے، اور ایسے بندوں پر اللہ بہت مہربان ہے۔ اے ایمان لانے والو، تم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے، پک اینڈ چوز نہیں کرو، کوئی حکم تو دین کا اور کچھ اپنی مرضی کا اور کچھ لوگوں کی پسند کا، نہیں، سارے کے سارے احکامات اللہ کی مرضی کے مطابق، اور شیطان کی پیروی نہ کرو کہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ جو صاف صاف ہدایات تمہارے پاس آ چکی ہیں، اگر ان کو پا لینے کے بعد پھر تم نے لغزش کھائی تو خوب جان رکھو کہ اللہ سب پر غالب اور حکیم و دانا ہے۔ ان ساری نصیحتوں اور ہدایتوں کے بعد بھی لوگ سیدھے نہ ہوں تو کیا وہ اس بات کے منتظر ہیں کہ اللہ بادلوں کا چتر لگائے، فرشتوں کے پرے ساتھ لیے خود سامنے آ موجود اور فیصلہ کر ڈالا جائے؟ یعنی پھر آخرت کا ہی انتظار ہے جب فیصلہ ہو جائے گا سب کے بیچ؟ آخرکار سارے معاملات پیش تو اللہ ہی کے حضور ہونے والے ہیں۔ بنی اسرائیل سے پوچھو کیسی کھلی کھلی نشانیاں ہم نے انہیں دکھائیں، اور پھر یہ بھی ان سے پوچھو کہ اللہ کی نعمت پانے کے بعد جو قوم اس کو شقاوت سے بدلتی ہے، اللہ اسے کیسی سخت سزا دیتا ہے؟ یعنی جو اللہ کا شکر ادا نہیں کرتی پھر اللہ کی سزا کی مستحق ہو جاتی۔ جن لوگوں نے کفر کی راہ اختیار کی، ان کے لیے دنیا کی زندگی بڑی محبوب اور دل پسند بنا دی گئی ہے۔ ایسے لوگ ایمان کی راہ اختیار کرنے والوں کا مذاق اڑاتے ہیں، سبحان اللہ، جو خود دنیا میں ڈوبے ہوئے ہیں وہ اللہ کی طرف جانے والوں کا مذاق اڑاتے ہیں، مگر قیامت کے دن تقوی والے ہی ان کے مقابلے میں عالی مقام ہوں گے۔ رہا دنیا کا رزق، تو اللہ کو اختیار ہے، جسے چاہے بے حساب دے، اس کے لیے مومن اور کافر کی قید نہیں۔ یاد رکھیے، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ معزز تقوی والا انسان ہے، خواہ بندوں کی نظر میں اس کا کوئی مقام نہ ہو، خواہ بندے اس کو کوئی امپورٹنس نہ دیں، لیکن اگر اس کے دل میں اللہ کی محبت ہے، اللہ کا ڈر ہے، وہ گناہوں سے بچتا ہے، تو وہ اللہ کے ہاں بہت عزت والا ہے۔ اور اصل عزت تو وہی ہے جو اللہ کے ہاں ہو،